پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ استخارے میں اپنی والدہ اور اپنا نام اور سٹی کا نام ہمیں بتاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے آسانی ہوتی ہے کرنے کے لیے. آپ کو گزارش کی جاتی ہے کہ آپ نام جو ہے جگہ کا اور جہاں پر آپ رہ رہے ہوں، اس طرح جو بھی نام آپ سے پوچھا جائے آپ ٹھیک نام بتائیں، کوئی غلط نام نہ بتائیں. یہاں پہ کوئی گناہ کا کام تھا تو بنا اس بلا نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ سے یہی گزارش کی جاتی ہے کہ آپ نام جو ہے ٹھیک بتایا کریں. سب سے پیاری احادیث کے ساتھ شروع کرتے ہیں، پھر اس کے بعد وظیفہ آپ کو بتایا جائے گا. ایک بہترین حدیث جس سے مصیبت آنے سے پہلے ہی آپ کی جو ٹل جائے گی. جو شخص صدقہ دیتا ہے یا صدقہ دیتا رہتا ہے، اپنے عزیز و قارب کو کہتا دیتا ہے، یا مسجدوں میں دیتا ہے، یا پھر کسی مدارس میں دیتا ہے، اپنے رشتے دار جو ہیں، جو رشتے اور ناتوں والے ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، اس کی عمر تو اللہ پاک دراز کرتے ہی کرتے ہیں، اور عمر میں برکت عطا فرماتے ہیں. یعنی برکت یہ ہے کہ بیماریاں وغیرہ ختم ہو جاتی ہیں، اس کی بری موت نہیں ہوتی، یا یہ بری موت سے بچ جاتا ہے، مصیبتیں اور آفتوں سے یہ دور رہتا ہے، اور مصیبتیں آفتیں بھی اسے ٹل جاتی ہیں. جو لوگ صدقہ دیتے ہیں نا، تو وہ صدقہ جو ہے بلاؤں کو ٹالتا ہے، پریشانیوں کو ٹالتا ہے، دکھ تکلیفوں کو ٹالتا ہے. جو لوگ اپنے عزیز و اقارب سے جو ہے برا سلوک رکھتے ہیں، اگر وہ اچھا سلوک رکھتا ہے تو اس کی عمر دراز ہو جاتی ہے، عمر لمبی ہو جاتی ہے. اور اگر جو کسی اگر کوئی اگر دیکھیں، آپ فرض کریں آپ کسی کی برائی دیکھتے ہیں یا کوئی گناہ دیکھتے ہیں، تو اس سے بھی آپ جو انسا ہے اگر کسی کو نہیں بتاتے یا اپنے دل میں رکھتے ہیں، تو یہ بھی ایک صدقہ جاریہ کی قسم ہوتی ہے. اگر آپ ایک نوالہ ہے، آپ کھا رہے ہیں باہر دروازے پہ کوئی مانگنے والا، آپ وہ نوالہ دے دیتے ہیں، تو یہ بھی صدقہ جاریہ ہے. تو صدقہ دیتے رہنا چاہیے انسان کو تاکہ اس کی پریشانیاں دکھ تکلیفیں ختم ہوتی رہیں انشاءاللہ. اور اگر آپ کو میری احادیث سے پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کر سکتے ہیں. اور آج کا وظیفہ بہت پیارا ہے، بہت سی فرمائش پہ وظیفے یہ پیش کیے جا رہے ہیں. فوری اثر کرنے والا ایک دن کا آج میں آپ کو عمل بتاؤں گی. اگر آپ کسی اپنے عزیز و اقارب یا کسی اپنے پیارے کو اپنے طرف لانا چاہتے ہیں، یا آپ اس سے بات کرنا چاہتے ہیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ ٹھیک ہو جائے، آپ سے نفرت کرتا ہے تو وہ محبت میں بدل جائے، یا آپ خواتین ہیں تو وہ اپنی جو ہے ہسبینڈ کے لیے کر سکتی ہیں، اگر ہسبینڈ ہیں یا بھائی لوگ ہیں تو اپنی بیویوں کے لیے کر سکتے ہیں، بہنوں کے لیے کر سکتے ہیں. تو ہر طرح سے اگر کسی کا پیارا اس سے روٹ گیا ہے، اگر کوئی پیارا اس سے ناراض ہو گیا ہے، یا وہ اس سے محبت نہیں کرتا، تو یہ وظیفہ جو میں آج آپ کو بتاؤں گی لازمن آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ. یقین مانے اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہو تو اس کے بعد آپ کو کسی بھی قسم کے اور وظیفے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑتی. چاہے کتنا بھی آپ وظیفہ کر لیں، لیکن یہ ایک ایسا لازوال وظیفہ ہے کہ آپ کی سوچ ہے، ٹھیک ہے. اب اس میں یہ ہے کہ آپ اگر دیکھیں، اگر تو آپ اپنے جو پیارے ہیں ان کو اگر مطلب کہ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں یا ناراض کرنا چاہتے ہیں، کوئی شرع اس میں وہ نہیں ہے اور گناہ نہیں کرنا چاہتے، یا تو بنعوذ باللہ کوئی شرع کے خلاف کام نہیں کرنا چاہتے، پھر یہ وظیفہ لازمی کریں. چاہے بے شک کسی کے لیے بھی یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں بآسانی انشاءاللہ. الحمدللہ اللہ پاک دیکھے گا کتنی محبت آپ سے پیدا کرتی ہے. عروج ماہ نو چندی جمعہ رات کو آپ شروع کریں گے، باوضو ہو کر بستر پر بیٹھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا. خواب بستر کہیں پر بھی آپ کا ہو، بستر زمین پہ بے شک چٹائی بچھا کے آپ یہ وظیفہ کریں، دونوں صورتوں میں جیسے بھی آپ سے پڑھا جاتا ہے تو پڑھ لیجئے گا. تعداد اس وظیفے کی جو انسی ہے 33 مرتبہ ہے. اگر زیادہ محبت پیدا کرنی ہے تو پھر 101 مرتبہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ پڑھنا ہے. قد شغافہ حبن، یہ چند لفظ ہیں سورہ مزمل کے ہیں. قد شغافہ حبن، یہ آپ نے ادا کرنے ہیں. بے شک آپ ان کو لکھ لیں یا پھر آپ سورہ پہ جا کے وہاں سے بھی ڈھونڈ سکتے ہیں، وہاں پر بھی آپ لکھ لیں. تصور آپ نے جو مطلوب ہے، یعنی جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں، جس سے آپ پیار کرتے ہیں، اس کا بھی رکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ہر مقصد میں یہ کامیابی آپ کو عطا ہوگی. اور کیونکہ یہ قرآن پاک کا وظیفہ ہے، نورانی ہے، نوری ہے، تو الحمدللہ دیکھے گا اس کا اثر بہت زیادہ بلند ہے. لیکن اس کا ناجائز استعمال کرنے والا ظالم ہے،
اور میں یہی کہوں گی کہ اگر میں نے یہ وظیفہ آپ لوگوں کو دیا ہے تو کوشش یہی ہے کہ آپ اس کا غلط استعمال نہیں کریں بلکہ اچھا استعمال کریں تاکہ مجھے بھی گناہ نہ ہو کہ یہ وظیفہ میں بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے, یہ تین لفظ ہیں, قد شغافہ حبن, یہ تین لفظ ہیں, آپ یہ شروع کریں. انشاءاللہ میں نے کھلے لفظوں میں اس لیے بتایا ہے کہ تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو, اور رک رک کر بھی میں نے یہ آیت جون سے آپ تک پہنچا دیا. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے آپ سے محبت بہت بلند ہو جائے گی. اسی کے ساتھ اس بہن کو اجازت دیں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو یہ وظیفہ پسند آتا ہے تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں چینل. اگر آپ کسی کے بارے میں حساب لگوانا چاہتے ہیں یا پھر استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہم سے ضرور رابطہ کریں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کی مدد کی جائے گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں, ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں, اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں, وہ عمل کامیاب ہوگا. چاہے رشتوں کا ہے, پیار محبت کا ہے, رزق کی بندش کا ہے, جادو سفلی علم کالا علم, اور یا اس کی کاٹ کا ہے, یا نظر بد کا ہے, بچوں کی نافرمانی کا ہے, کوئی بھی عمل ہے, بیماری کا, حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں, مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فیس بھی لینا ہے, کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں, جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں. آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے, اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد, استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے, اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی. ماس سے اللہ کے عام لوگوں سے دور رہیں, وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں, آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے, عام لوگوں سے دور رہیں. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں. کوئی تصویر مانگتا ہے, کوئی ویڈیو مانگتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. دور رکھیں اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو. جزاک اللہ خیر.